چار نال جانوں نے جوڑے ہوئے جی فون کرتا نہیں تم کر کے مجھے دس دینا بھی پیسے بھر دو یا نہ بھر پیسے تو بچے دے بھرنے دے فائدہ ہی نہیں بچہ اپنا Thank you.
ویڈیو دکھا نہیں سکتے موسن باقی ہوں بھی ساری مہربانی تھوڑی ایک منٹ یار میں بنا لاتا
نہیں بھائی نو لینا نیو لینا کاپی پی گیا کاپی پی گیا مطلب مطلب سامان سمون لیا کے نا کاپی چلے
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਬਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਖੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬੋਲਦ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਨੂੰ ਹੋਈਏ ਮਾੜਾ ਜੀ ਬੋਲ ਦੋ ਚਾਂਦਨ ਰਸਤੇ ਤੇ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਸਾਲੇ ਲਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਅੱਲਾ ਚੰਗੀ ਕਰੋ ਲੜੀ
کامران کھڑے پسی یار کھڑ گیا انہیں منہ بنا کے توڑیا جاتا بابا جی او بابا چل اچھی کھیل اچھی بات تمام دوستوں اچھا جی ویڈیو آرام سے تمام چکا دیا جائے
انتظام کے نام کر رہی ہے جو دوست ویسٹ سائیکل چل رہا انہوں بہت ساری مبارک ساری طرف پوری مینجمنٹ کی طرف تمام دوستوں نے طرف بڑی مہربانی ہوں اسی تقسیم انعام ہے سلسلہ جڑا شروع کر دیا اپنے مکھ مہمانوں کے دس مبارک کے پلیز مہربانی جی چلو بول شروع کر لیں چل رہا نہ تو بولا میں سب سے پہلے دعوے کروں گا جناب چوہدری محمد ارشد کو لاسا جی سب طرح پہلا پنجاب کمیٹی جی پلیز مہربانی اپنی شیلڈ شیئر کرے جناب چوہدری ارشد کو لاسا بڑی مہربانی انتہائی شکریہ جی ٹھیک ہے بولی جا رہے بولی جا رہے اس کے جناب میں دعوے کروں گا اپنے دین سدو دالگر ایسوسی ایشن آف پنجاب سر محمد گوٹا صاحب اپنے شیر بزرگان جناب یادگیری شیرنا مہربانی جی سب کو سنا جناب سر محمد گوٹا صاحب انتہائی شکریہ مہربانی اس وقت شیر بزرگان راج سبھا دعوے کروں گا جناب رانا سکریلا خان صاحب آپ کی کری والا جی راجو دال گے رانا سکریلا خان صاحب آپ کی کری والا جی شفیق ببری رحمت بیٹر سبز منڈی روڈ توبا ٹیک سنگھ جی چوری شفیق بجے سے پلیز مہربانی سارے واسطے جی شفیق جی ہمارے واسطے چین اس کے حاجی مقبول حسین 349 جی انہوں کی شیڈ ہے جی اس بعد آئے جی حاجی مقبول حسین صاحب 349 سبیا اپنی شیلڈ
ਫੜ ਲਾ ਤੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਫੜ ਲਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਉਸਤਾਦ ਵਸੀਮ ਆਫ ਕੰਜੂ ਜੀ ਆਪਣੀ ਚੀਰ ਵਸੂਲ ਕਰਨ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਵਸੀਮ ਆਫ ਕੰਜੂ ਆ ਦੇ ਦਿਓ ਆ ਗਿਆ ਮੁੰਡਾ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਚੀਰ ਵਸੂਲ ਕਰਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਠੀਕ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਸਤਾਦ ਵਸੀਮ ਜੀ ਅੱਜ ਬੋਲ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਸੂਫੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸ਼ਰਫ ਗਿੱਲ 340 ਲੱਖ ਦਾ ਲਾਰ ਜੀ ਸੂਫੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸ਼ਰਫ 340 ਲੱਖ ਦਾ ਲਾਰ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ چودھری بابر جٹ انٹرنیشنل بیکری والے بابر جٹ صاحب انٹرنیشنل بیکری والے سر ویر اپنی شیر وصول کر جی چودھری عامر رشید جٹ 298 گاؤں جی چل تھی بھی لے چک جی دیکھ گیا تو چل اچھا بڑی مہربانی جی ایک منٹ دے لو جی سوفی محمد اشرف گل جی دہشت مبارک کے نام انعام دین کے جو رحیم یار خان کے دوست آئے ہیں انہوں واسطے ٹرافیاں جی نمان گجر آف رحیم یار خان جی اپنا اگے نام وصول کرے جی نمان گجر آف رحیم یار خان اسپیشل طور دیکھنے واسطے ویر آیا انہوں واسطے مان سمان سارے کیمرہ مینوں کی طرفوں جی ٹرافیاں نمان گجر رحیم یار خان علی گجر رحیم یار خان آ کے ٹرافی وصول کرے جی انور 167 کٹاریاں جی تینوں ویر آ کے اپنا انعام وصول کرے جی مہربانی جی چلو ٹھیک ہے جی ہوں فسٹ سیکنڈ تھرڈ بھی آئیے آج کی تیسری پوزیشن پہ گی آئی میں دعوت دوں گا اپنے میرے پرکھڑے پنجاب چینا دار دے ستوجا میاں سربراہ سے بادل بیل بھی گیا رہا جانا اجاز پاک آرمی اپنا تیسری پوزیشن کا انعام وصول کرو جی 5000 روپیہ بنا ڈبل ٹرافی جی آج کی تیسری پوزیشن چینا دار دو سو ستوجا اور بادل بیل بھی گیا رہا غازی آباد رانا اجاز پاک آرمی رانا بلال شاہ جی اپنے دس مبارک کے تشریف انعام عطا کر دے تشریف لائے جناب سارے اچھے اچھے پرانے جی آج کی دوسری پوزیشن کا انعام کبوتری دار فوج غلام عباس مرحوم طلحہ عباس صاحب اور لاکھا دار صوبی محمد اشرف گل 346 میں رشید گل سے بڑی مہربانی آج کی سیکنڈ پوزیشن 10000 روپیہ تو میں ڈبل ٹرافی جی چیمپئن گڈی میں دعوے دوں گا جناب اپنے ویر فخرے ٹولا گروپ پورے گروپ نو ترنڈا میر 150 گردوارا اختر گجر 800 گجر پورا گروپ جی پورے گروپ نے دونوں ویروں نے مبارک فخرے ٹولا تو ترنڈا میر آج کے چیمپئن آل پاکستان اوپن دور تگڑی دور شیلڈ
ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰਾਣਾ ਹਸਨ ਫਰੀਦ ਜੀ ਸੱਤਰ ਮਨਸਰਾ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ੀਟ ਵਸੂਲ ਕਰੋ ਰਾਣਾ ਫੈਸਲ